الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى وله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا قابل احترام صدر جلسہ معزز علماء کرام سامعین عزام پردہ نشین خواتین اللہ تبارک تعالیٰ کا بے انتہا کرم اور اس کی مہربانی اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں یہاں اپنے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خالص اتباع کی نسبت سے جمع فرمایا اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو کہنے کو اور سننے کو قبول فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے یہاں پر جمع ہونے کو دنیا میں اور آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنائے حضرات آج امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی نازک دور سے گزر رہی ہے کہیں بھی اس کے لیے امن نہیں سلامتی نہیں کہیں بھی
یہ محفوظ اور معمون نہیں ہے، یہ اغیار کے بستیوں میں کیا، ممالک میں کیا، جن ممالک کو اسلامک کنٹری کہا جاتا ہے اور جو ممالک اسلامی حکومتیں کہلاتی ہیں، وہاں بھی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم مسائل سے دوچار ہے، اس کو ادھیڑا جا رہا ہے اور اس کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی ناپاک سازش کی جا رہی ہے، اور مسلمانوں کا نام آتے ہی ان کو دہشت گرد اور مجرم اور ڈاکوؤں کے چہرے نظر آنے لگتے ہیں۔ اسلام کی تعلیمات اور اسلام کی تعلیمات کے مراکز دہشت گردی کا انہیں اڈا نظر آتی ہیں۔ بہت ہی نازک ترین دور سے آج یہ امت گزر رہی ہے، ایسے میں ضرورت ہے کہ امت کے شیرازے کو بکھرنے سے بچایا جائے، امت کے اندر اتحاد اور اتفاق قائم کیا جائے، آپسی نا اتفاقیوں اور ناچاکیوں کو ختم کیا جائے۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کلمہ طیبہ کی بنیاد پر اپنے جماعتی جھگڑوں، مسلکوں اور مکاتب فکر سے بالا تر ہو کر کلمہ طیبہ کے پلیٹ فارم پر جمع ہو جائے، آج حالات کا تقاضا یہی ہے۔ مسلمانوں پر جب حملے ہوتے ہیں، ان کے گھروں کو تباہ تاراج کیا جاتا ہے اور ان کے کارخانوں کو نیست و نابود کیا جاتا ہے، تو کوئی دشمن یہ نہیں پوچھتا کہ تو دیوبندی ہے، تو رضاخانی ہے، یا تو بریلوی ہے، تو عرس کرنے والا ہے یا قوالی کرنے والا ہے، یا یہ کہ جماعت میں تیرے چار مہینے لگے یا چلا لگا، تو ایک مشت سے کم داڑھی کو داڑھی ماننے والا ہے یا ایک مشت داڑھی کو داڑھی ماننے والا ہے، کوئی نہیں پوچھتا۔ کافر کلمے کی بنیاد پر مسلمانوں کا قتل عام کر رہا ہے اور مسلمان کلمے کی نسبت پر جمع ہونے کے لیے اور اپنی آپسی اختلاف کو بلانے کے لیے تیار نہیں۔ آپ جانتے ہیں ہندوستان میں انگریزوں کی آمد سے قبل مسلمانوں نے حکومتیں کی، پوری مسلمانوں کی ہسٹری آپ اٹھا کر دیکھیں اور تاریخ اٹھا کر دیکھیں، انہوں نے کبھی منافرت کو نہیں پھیلایا، کبھی انہوں نے مندر مسجد کے جھگڑے کو قائم نہیں کیا۔ حضرت ٹیپو سلطان شہید رحمت اللہ علیہ اپنے وقت کے اولیاء اللہ میں اقطاب میں جن کا شمار ہوا کرتا تھا، حضرت کی تاریخ اٹھا کر دیکھیں، بڑے بڑے عہدے ان پر آپ نے اعتماد کیا برادران وطن کو، اور یہ عہدوں سے ان کو نوازا۔ اناتھ آشرموں کے لیے زمینیں دی، جائیدادیں دی، پراپرٹیز دی، اور اسلامی بیت المال سے وظیفے مقرر کیے۔
جب تک انگریز ہندوستان نہیں آیا تھا یہاں سب کچھ صحیح چل رہا تھا. جتنے بادشاہ آئے سب حنفی المسلک تھے, کوئی اس میں اماموں کا منکر, اماموں کو گالیاں دینے والا, اکابرین پر طعن و تشنیع کرنے والا اور مسلمانوں کے اندر اختلاف پیدا کرنے والا ایک بادشاہ بھی نہیں تھا. اکبر جس نے اپنا ایک الگ دھرم بنانے کی کوشش کی, اپنا ایک الگ مذہب اس نے بنانے کی اس نے جد و جہد کی, اس نے بھی اسلام کو برا نہیں کہا, مسلمانوں کو برا نہیں کہا, اس نے بھی ائمہ کرام کو گالیاں نہیں دی. کوشش اس نے یہ کی تھی کہ ایک مکسر مذہب قائم ہو تاکہ عوام کے اندر اقسامیت پیدا ہو جائے, اتحاد پیدا ہو جائے, اتفاق پیدا ہو جائے. یہ الگ بات تھی کہ اس کا سوچنا اور اس کا یہ اقدام شرعی نقطہ نظر سے حرام تھا. اور حضرت مولانا مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے اس کے خلاف اعلان جنگ کیا, بغاوتیں کی, اور اکبر کا مذہب اس کی زندگی ہی میں زندہ دفن ہو گیا. جہانگیر ہیں, شاہجہاں ہیں, عالمگیر رحمت اللہ علیہ ہیں, یا مغل ہو یا کوئی بھی سلطنت ہو, بادشاہ ظفر ہو, جتنے بھی ہندوستان کے اندر بادشاہ آئے سب کے سب حنفی المسلک تھے. انگریز نے جب ہندوستان کے اندر قدم رکھا اور اس نے یہاں یہ دیکھا کہ مسلمان اپنے مذہب میں اپنے مسلک میں بالکل پکا ہے, وہ جان دے سکتا ہے, مال لٹا سکتا ہے, آل اولاد کی قربانی دے سکتا ہے, لیکن اپنے مذہب پر اور جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر آنچ آنے نہیں دیتا. تو اس کی ایک پالیسی تھی, وہ پالیسی کو سب جانتے ہیں کہ پھوٹ ڈالو اور حکومت کرو. اس نے مسلمانوں میں سے کچھ زر خرید اور ایمان فروش مسلمانوں کو چنا, ان کے لیے اس نے جائیدادیں دی, پراپرٹیز دی, شمس العلماء کا خطاب دیا اور اپنے ایوانوں میں بلا کر بڑے بڑے میڈل دیے, بڑے بڑے خطابات دیے. ایک طرف غلام احمد قادیانی کو کھڑا کیا, ایک طرف امام احمد رضا خان کو کھڑا کیا, اور دوسری طرف ہمارے جو اکابرین تھے, کون نہیں جانتا کہ حضرت شیخ الہند رحمت اللہ علیہ کو مالٹا کی جیل میں کیوں بھیجا گیا, حضرت حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ کے اوپر مقدمہ کیوں دائر کیا گیا, حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ انگریزوں سے کیوں چھپے پھرتے تھے, مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ کے خلاف وارنٹ کیوں ایشو کیا گیا, حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ کو عدالت کے اندر کیوں کھینچا گیا. یہ تو اپنے پرائے اور اغیار بھی اس کی گواہی دیتے ہیں. ہندوستان کا مائے ناز مشہور فلم ڈائریکٹر کون نہیں جانتا جس کا نام ہے مہیش بھٹ, اس نے ایک فلم بنائی جس کے اندر جمعیت العلماء سے منسلک دارالعلوم دیوبند کے بڑے بڑے اکابرین نے ہندوستان میں آئے ہوئے انگریزوں کے خلاف جو جد جہد کی اور جہاد آزادی میں انہوں نے جو شرکت کی,
آج اپنے تو اپنے اغیار بھی اس کے قائل ہیں اور وہ فلم بن کر تیار ہو چکی ہے، باکس آفس میں وہ قبولیت کے لیے گئی ہوئی ہے، آئندہ چند مہینوں میں چند سالوں میں لوگوں کے سامنے وہ مناظر آ جائیں گے. ایک طرف حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ نے انگریز کی فوج میں شرکت، پولیس کی وردی کی مخالفت، اور حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ انگریزی مصنوعات کے استعمال پر حرمت کا فتویٰ، دوسرے طرف انگریز نے نام نہاد ضمیر فروش اور ایمان فروش کچھ مسلمانوں کو خریدا. ان میں ایک تھا بٹیالوی اور ایک صاحب تھے جنہوں نے کتاب لکھی الاقتصاد فی مسائل الجہاد، انگریزوں کو خوش کرنے کے لیے کہ ہندوستان کے اندر انگریزی مملکت عین اسلامی مملکت ہے اور اسلامی حکومت ہے اور ان سے جہاد کرنا قتال کے مترادف ہے، ان سے جہاد کرنا جائز نہیں. ایک غیر مقلدوں کا طبقہ کھڑا ہوا، ان کی کتابیں آج موجود ہیں جن کا نام ہے الاقتصاد فی مسائل الجہاد، جس کے اندر انہوں نے جہاد کو حرام قرار دیا، انگریزوں کی حکومت کو کہا یہ عین اسلامی مملکت اور اسلامی حکومت ہے، حکومتوں سے اوارڈ لیے، شمس العلماء کا خطاب ملا، ان کو میڈل دیے گئے، ان کو خطاب سے نوازا گیا. جب ہمارے ہندوستان کے مسلمان عوام نے دیکھا کہ یہ لوگ انگریزوں کی چاپلوسی کر رہے ہیں، انگریزوں کے در پر سجدے کر رہے ہیں اور ان کی واہ واہ کر رہے ہیں اور ان کی جی حضوری کر رہے ہیں، تو ایک ہندوستان کا مزاج ہے کہ ایک فرقہ دوسرے فرقے پر تانے کسا کرتا ہے. پورے ہندوستان کے عوام اور علماء نے ان کو چھیڑنا شروع کر دیا، یہ وہابی فرقہ ہے، یہ وہابی فرقہ ہے. ہر زمانے میں وہابی کا فرقے کا ترجمہ الگ ہوا کرتا ہے. انگریزوں کی جس وقت ہندوستان میں آمد ہوئی تو اس وقت وہابی کا ترجمہ